Abad. دوستوں کی فرمائش تھی ملک قاسم سعید جی صاحب، ملک محمد الیاس جی صاحب، اسحاق صاحب، ملک حاجی عمر ممتاز بکر صاحب، ملک بکر بکر، اور دوستوں کی فرمائش رک ہی چر پیرا بھنا تھوڑی زندہ باد جو گل صاحب زندہ باد دیکھی ہوا پار سے یا گل صاحب زندہ باد بہت جو گل صاحب زندہ باد محمد شاہ پٹھان کی زندہ باد، محمد شاہ پٹھان، ملک وارث صحیح سے عالم چوٹ بھروانا میرا پورا محمد شاہ پٹھان سامنے
Marşeyle konser tutama. Dert olur sen tutama. Mama şapıta. Mar Arshad Lal, Mar Arshad Lal. Zindabad ji.